اگر ہم نے اس دنیا میں سے اس گلیکسیز میں سے نکلنا ہے تو آج تک کی جو سائنس ہے اور جو فورسی ایبل فیوچر کی سائنس ہے اس کے حساب سے تو ہم ان گلیکسیز سے باہر نہیں نکل سکتے تو وہ جگہ اس کائنات میں جہاں پہ آج کی سائنس کے مطابق انسان نہیں جا سکتا چودہ سو سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور وہاں بھی اس مقام پہ جس سے آگے فرشتے بھی نہیں جا سکتے اور فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں جا سکتے اس مقام سے آگے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے اور اس سارے سفر کو ہم کیا کہتے ہیں میرا آج اکثر ہمارے دینوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہم نیک ہوں گے تو ہماری دنیا خراب ہو جائے گی ہمیں دنیا چھوڑنی پڑے گی ہمارے دنیا میں حالات خراب ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ کائنات کے خالق ہیں بادشاہوں کے بادشاہ ہیں لیکن ان تک پہنچنا بہت آسان اب اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہم بعض کا سمجھتے ہیں کہ جی ہم انتقال کر جائیں گے دنیا سے ٹرانسفر ہو جائیں گے تو اس کے بعد ہی ممکن ہے اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہماری دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں تو اچھی اچھی دعائیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں ان کو یاد کر لیں کیونکہ جو الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوئے وہ تو ہر صورت میں اللہ تعالیٰ نے قبول ہے نا تو اگر ہم انہی الفاظ کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو وہ دعا ویسے ہی قبول ہو جائے گی اس میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہے ہماری ایک ڈسکشن چل رہی تھی دعا کے اوپر تو ہم نے لاسٹ ٹائم یہ ڈسکس کیا تھا کہ ہماری بہت ساری عبادات میں جس چیز کو ہم زیادہ فوکس نہیں کرتے اور جس کو بعض اوقات ہم عبادت ہی نہیں سمجھتے وہ دعا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا جو ہے وہ عبادت کا مرض ہے یعنی کہ سینٹرل پوائنٹ ہے فوکل پوائنٹ ہے اور دعا کے لیے ہمارے پاس کوئی لیمیٹیشن بھی نہیں ہے دعا آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں وضو کی حالت میں بھی کر سکتے ہیں وضو کے بغیر بھی کر سکتے ہیں اور دعا مانگنا اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند بھی ہے اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹا ہوا ہے تو بھی دعا اللہ تعالیٰ سے کریں تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں دعا کیوں کریں لیکن ہمیں یہاں سے یہ صدی سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر چھوٹی اور بڑی چیز کے بارے میں دعا ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہر وقت کرنی چاہیے ہم گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں ٹریفک میں پھنس گئے ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم ٹائم پہ اپنی منزل پہ پہنچ جائیں اسکول میں جا رہے ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ آج کے دن بہت اچھا گزرے ہم اچھے طریقے سے پڑھ لیں ہمارے اچھے نمبر آ جائیں ہر چیز کی دعا اللہ تعالیٰ سے کریں یعنی جو بھی آپ کی خواہش ہے جو بھی آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہو جائے تو اس کی دعا اللہ تعالیٰ سے کریں تو دعا کے اوپر ہم نے لاسٹ ٹائم کافی ڈیٹیل میں ڈسکشن کی تھی کہ اللہ تعالیٰ ہر دعا قبول کرتے ہیں ایسی کوئی دعا نہیں ہے جو مسلمان اور محمد مانگے اور اس کی وہ دعا قبول نہ ہو ہر دعا قبول ہوتی ہے اب آج ہم اس چیز کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ دعا مانگنے کے لیے زیادہ بہتر مقامات یا وقت یا ٹائم کون سا ہے ویسے تو ہر وقت دعا مانگی جا سکتی ہے جس سے میں نے کہا اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے ہر وقت دعا مانگیں لیکن ایک مقام ایسا ہے ایک جگہ ایک عبادت ایسی ہے جس میں ہم خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں اور وہ ہے ہماری اللہ تعالیٰ سے ملاقات اب اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہم بعض کا سمجھتے ہیں کہ جی ہم انتقال کر جائیں گے دنیا سے ٹرانسفر ہو جائیں گے تو اس کے بعد ہی ممکن ہے اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہماری دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں اور وہ ملاقات ہے نماز اگر ہم نماز کے لیے جاتے ہیں تو ایکچولی وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے میٹنگ کے لیے جاتے ہیں ہم کہتے ہیں ہماری میٹنگ جو ہے وہ کسی بڑے افسر سے کرنی ہے تو اس کے لیے ہم اس کے کسی جاننے والے کو ڈھونڈتے ہیں کسی تعلق واسطے والے کو ڈھونڈتے ہیں پھر اس کے سیکٹری کو فون کرتے ہیں پھر وہ ہمیں ایک اپوائنمنٹ دیتا ہے پھر ہم اس سے ملنے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہیں جو کائنات کے خالق ہیں جو تمام گلیکسیز کے مالک ہیں تمام انسانوں کے مالک ہیں بادشاہوں کے بادشاہ ہیں وہ ہمیں ملنے کے لیے دن میں پانچ ٹائم موقع دیتے ہیں نوافل اس کے علاوہ تجر میں ملاقات کر لیں نفل میں ملاقات کر لیں جب دل کرے جب ضرورت ہو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر لیں تو اس ملاقات میں اب ہم یہ پوائنٹ کہ ہم اس کو ملاقات کیوں کہتے ہیں تو اس کی ایک بڑی دلیل ہے ہم, ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا تمام اللہ تعالیٰ تمام گلیکسیز کے مالک ہیں تو یہ گلیکسیز میں سے اگر ہم نے اس دنیا میں سے اس گلیکسیز میں سے نکلنا ہے تو آج تک کی جو سائنس ہے اور جو فورسی ایبل فیوچر کی سائنس ہے اس کے حساب سے تو ہم ان گلیکسیز سے باہر نہیں نکل سکتے ان کائنہ ایون ملکی وے جس گلیکسی میں ہم رہتے ہیں اس سے نکل کے بھی دوسری گلیکسی میں نہیں جا سکتے اس کی بڑی بنیادی سی وجہ ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کو اس ملکی وے یعنی جس گلیکسی کے اندر ہم رہتے ہیں یہاں سے نکلنا ہے تو اس کے لیے بھی لاکھوں سالوں کا ٹائم ٹریول چاہیے وہ بھی سپیڈ آف لائٹ کے ساتھ تو اگر ہمارے پاس آج تک کوئی ایسی ڈیوائس نہیں ہے جو ہمیں سپیڈ آف لائٹ کے ساتھ ٹریول کروا سکے لیکن اگر بن بھی جائے تو بھی لاکھوں سال کا ٹریول ہے اب لاکھوں سال میں ایک انسان کی جو ایکسپیکٹڈ لائف ہے وہ کتنی ہے ستر سال سو سال اب سو سال کی لائف میں انسان جو ہے وہ لاکھوں سپیڈ لائٹ سپیڈ آف لائٹ کے ساتھ اگر وہ ٹریول بھی کر لے تو بھی نہیں پہنچ سکتا چاہ جائے, جائے کہ ہم ایک گلیکسی سے دوسری گلیکسی میں ٹریول کر جائیں چاہ جائے, جائے کہ ہم یہاں ان ساری گلیکسی سے ہی باہر نکل جائیں تو یہ پاسیبل نہیں ہے ہیومنلی پاسیبل نہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت اپنے پیارے نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آج سے چودہ سو سال پہلے دے دی آج ہماری سائنس جو ہے وہ فیل ہے کہ ہم ان گلیکسی سے نہیں نکل سکتے اللہ تعالیٰ بھی قرآن پاک میں صور رحمٰن میں فرماتے ہیں کہ تم اس زمین و آسمان کی قید سے نہیں نکل سکتے بجسط طاقت کے جو اللہ تعالیٰ دیں تو ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیت یا طاقت کے بغیر ہم نہیں نکل سکتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے چودہ سو سال پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف سفر کیا اللہ تعالی پہلے, آس پہلے آسمان پہ, پہ پہنچے وہاں سے دوسرے آسمان پہ گئے تیسرے آسمان پہ گئے کہ وہ سدرت المنتحہ پہ چلے گئے سدرت المنتحہ وہ مقام ہے وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ترین مقام تک جا سکتے ہیں یعنی yani یہ وہ باؤنڈری ہے جس کے آگے حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں جا سکتے اس باؤنڈری سے آگے سدرت المنتحہ سے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پاس ملاقات کے لیے گئے تو وہ جگہ اس کائنات میں جہاں پہ آج کی سائنس کے مطابق انسان نہیں جا سکتا چودہ سو سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے اور, آج اور وہاں بھی اس مقام پہ جس سے آگے فرشتے بھی نہیں جا سکتے اور فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں جا سکتے اس مقام سے آگے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور جب اس سارے سفر کو ہم کیا کہتے ہیں میراج ہم اس سفر کو کہتے ہیں یہ معراج ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے کے لیے گئے تو اس سفر کو معراج کہتے ہیں اب اگر آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں ایک حدیث ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے ان کی واسطے سے یہ نعمت سارے امتیوں کو بھی میسر ہے اپنے اپنے مقام کے حساب سے وہ کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز مومن کی معراج ہے ہم نے اس حدیث کو بچپن میں اسلامیات میں بہت رٹے لگائے ہیں لیکن اگر آپ اس کو ڈیپتھ میں سمجھیں تو معراج وہ سفر ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے ملاقات کے لیے گئے تھے اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ خوشخبری سنائی کہ معاج مومن نماز مومن کی معراج ہے یعنی اگر ہم مسلمان بھی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے کون سا دروازہ ہے ملاقات کا وہ دروازہ ہے نماز کا تو نماز کے لیے جب ہم حاضر ہوتے ہیں تو ہم اصل میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے حاضر ہوتے ہیں اب ہماری چوائس ہے نماز ہم گھر پڑھتے ہیں مسجدوں کو کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہیں خانہ کعبہ کو ہم کہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے تو جب ہم مسجد میں جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے گھر میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے گئے ہیں اور جب آپ چل کے کسی کے گھر میں جائیں کسی سخی کے گھر میں جائیں کسی بادشاہ کے گھر میں جائیں اور وہاں جا کر اس سے ملاقات کریں اور اپنی حاجت پیش کریں اپنی دعا مانگیں تو کیا وہ سخی آپ کی دعا قبول نہیں کرے گا وہ کرے گا ویسے ہی اللہ تعالیٰ تو ہر وقت ہر دعا قبول کرتے ہیں کہہ جائے گا کہ ہم چل کے اللہ تعالیٰ کے گھر پہنچ جائیں اور وہاں جا کر اللہ تعالیٰ سے ملاقات میں اور ملاقات کے بعد وہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو وہ دعا تو ہر صورت میں قبول ہو جائے گی اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے ویسے بھی شک نہیں ہے تو نماز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہے اور اس ملاقات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعا کے بہت سارے مقامات دیے ہیں اب جب نماز شروع ہوتی ہے ہم اللہ اکبر کہتے ہیں تو باللہ الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین پڑھنے سے پہلے وہ دعا کا مقام ہے جہاں پر ہم دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے سبحانہ کے اللہ وبھی حمدی کا برک قسموں کا یہ دعا ہے تو یہ دعا کا مقام ہے یہاں پہ یہ دعا بھی مانگی جا سکتی ہے کچھ اور دعائیں بھی منقول ہیں جس سے وہ بھی مانگی جا سکتی ہیں پھر صورت فاتحہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے صورت فاتحہ کو اپنے اور بندے کے درمیان میں تقسیم کر لیا یہ بھی دعا ہے صورت فاتحہ ہمیں بہت ساری چیزوں کے ایٹیکیٹس بھی بتاتی ہے جب ہم صورت فاتحہ میں نماز میں جب ہم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے گئے اور سورت فاتحہ شروع کی یعنی پہلے ہم نے دعا مانگی پھر شیطان سے پناہ مانگی پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی اب ہم نے صورت فاتحہ پڑھنی شروع کی صورت فاتحہ میں ہم جو جو کچھ بھی بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہیں جب ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کا مفہوم ہے کہ اس بندے نے میری حمد کی جب ہم کہتے ہیں الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس بندے نے میری سنا کی تعریف کی پھر جب ہم کہتے ہیں مالک یوم الدین تو اس کا اللہ تعالیٰ وہاں پہ فرماتے ہیں کہ اس بندے نے میری بزرگی اور بڑائی بیان کی یعنی آپ جب ایک لائن بولتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب سیکنڈ لائن میں دیتے ہیں پھر آپ دوسری لائن بولتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں پھر ہم تیسری لائن بولتے ہیں اللہ تعالیٰ پھر اس کا جواب دیتے ہیں اب ان تین لائنوں میں ہم نے کیا کیا ہم نے اللہ تعالیٰ کی حمد کی اللہ تعالیٰ کی شنا کی اللہ تعالیٰ کی برائی بڑائی بیان کی اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں ہم کہتے ہیں پھر دعا مانگتے ہیں ہم, ہم کہتے ہیں ایا کا نام ادو و ایا کا نستا یا اللہ ہم صرف صرف آپ کی ہی عبادت کرتے ہیں اور آپ سے ہی ثانت مدد طلب کرتے ہیں اب ہم نے کیا کیا ہم نے دعا مانگ لی اب جب ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم صرف آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب سے آگے جو بھی میرا بندہ مجھ سے دعا مانگے گا میں اس کی وہ دعا قبول کروں گا اب یہ اللہ تعالیٰ نماز کے اندر میٹنگ میں آپ کے ساتھ آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تم جو بھی مانگو گے وہ میں تمہاری دعا قبول کروں گا تمہاری ہر دعا قبول کروں گا اب اس کے بعد آپ کیا کہتے ہیں آپ کہتے ہیں یا کا نستعین ہم اللہ آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں پھر ہم کہتے ہیں اہدن سیرات المستقیم یا اللہ مجھے سیدھے رستے پہ چلا سراۃ الزینہ ان امتا اس رستے پہ چلا جس پہ آپ کی نعمتیں ہوئی ہیں جس پہ آپ کے انعامات ہوئے ہیں اب اللہ تعالیٰ سے ہم وہ رستہ مانگتے ہیں جس پہ اللہ تعالیٰ کے انعامات ہوئے ہیں تو ہم آج کہاں کھڑے ہیں ہم آج اس دنیا میں ہیں اس زندگی میں ہیں اس زندگی سے ہم آگے کی طرف سفر کر رہے ہیں اس سفر میں ہم اللہ تعالیٰ سے وہ رستہ مانگ رہے ہیں جس پہ اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں جس پہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں تو بیٹا وہ نعمتیں جو آپ کو اللہ تعالیٰ دیں گے وہ آپ کو ہر طرح کی نعمتیں شامل ہوں گی اس میں آپ کی کیریئر کی نعمتیں بھی ہوں گی آپ کے کاروبار رزق کی نعمتیں بھی ہوں گی اس میں آپ کی صحت کی نعمتیں بھی ہوں گی آپ کے گھر والوں سے آپ کے تعلقات کی نعمتیں بھی ہوں گی ہر ہر نعمت اللہ تعالیٰ آپ کو دیں گے کیونکہ آپ نے جب اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ آپ جو مجھ سے مانگے گا یہ میرا بندہ میں اس کو دوں گا اور اس کے بعد اب اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے اس رستے پہ چلا جس پہ آپ کی نعمتیں ہو رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں تو انفائنائٹ ہیں بے حساب ہیں اور ساری نعمتیں آپ کو ملیں گی اس کے بعد آپ پھر دعا مانگتے ہیں کہ مجھے ایسے رستے پہ چلائیے گا جس پہ آپ نے انعام فرمایا ایسے رستے سے بچائیے گا جس پہ آپ کا عذاب ہوا آپ کی ناراضگی ہوئی تو آپ نے اپنی دعا کمپلیٹ کپلی, کمپلیٹ کر لی یہاں پر اللہ کے حضور حاضر ہوئے اللہ سے آپ کا ایک طرح کا مکالمہ بھی ہو گیا میٹنگ میں کیا ہوتا ہے ہم ایک ڈائلاگ بولتے ہیں جس سے بڑے آدمی سے ملتے ہیں آپ اس کو اپنی ریکویسٹ کرتے ہیں وہ آگے سے جواب دے دیتے ہیں تو آپ نے شروع میں اب اس میں ہمیں دعا کرنے کا طریقہ بھی پتہ چل گیا دعا کرنے کا طریقہ پہلے کیا ہے کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں اس کے بعد پھر آپ دعا کریں آپ صورت فاتح میں بھی دیکھیں آپ نے کیا کیا آپ نے اللہ تعالیٰ کی پہلے تعریف کی ہے پھر اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کی ہے تو یہ دعا آپ کی اس میٹنگ میں ہو گئی اس کے بعد جب ہم اپنی صورت ملاتے ہیں اور رکوع میں جاتے ہیں تو رکوع بھی دعا کا مقام ہے وہاں بھی ہم دعائی مانگ رہے ہوتے ہیں اس کے بعد جب کھڑے ہوتے ہیں دوبارہ وہ بھی دعا کا مقام ہے اس کے بعد جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو وہ نماز کے اندر بھی یعنی میٹنگ میں بھی اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ قرب کا مقام ہے اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ قریب ہونے والا مقام ہے جس پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندہ جس کا مفہوم ہے کہ بندہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سب سے قریب سجدے میں ہوتا ہے آپ سمجھیں اللہ تعالیٰ کے قدموں میں آپ کا سر ہوتا ہے اس وقت جو آپ دعا مانگیں گے وہ دعا ایسے ہے جیسے میٹنگ میں آپ اللہ تعالیٰ کے قدموں میں پڑے ہوئے ہیں اور آپ دعا مانگ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کریں گے پھر آپ دوبارہ سجدے سے سر اٹھاتے ہیں وہ بھی دعا کے مقام مانگنے کا مقام ہے وہاں بھی ہم دعا مانگتے ہیں اللہ مغفر لی ہمنی وحادی وجبنی وافینی ورزکنی ورفانی یہ بھی ایک دعا ہے اس سے ملتی جلتی دعائیں ہیں اس دعا میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے مغفرت بھی مانگ لی ہدایت بھی مانگ لی رزق بھی مانگ لیا ترقیاں بھی مانگ لی یہ بھی ساری چیزیں آپ نے مانگ لی دوبارہ سجدے میں چلے گئے پھر وہاں پہ دعا مانگی تو اس جب ہم سجدے میں ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ سے سب سے قریب ہوتے ہیں تو ہم جو سب سے جامع دعا میں سکھائی گئی ہے وہ دعا بھی مانگیں سبحانہ ربی اللّہ سبحانہ ربی اللہ سبحانہ ربی اللہ کے بعد ہم بڑے دعا مانگ سکتے ہیں ربانہ عتنا فی دنیا ہنسنت ہوں فی اللہ قرت ہی ہنسنت ہوں عقین الب اللہ اب اس دعا میں بھی آپ کیا مانگ رہے ہیں اب دنیا کی بھلائی بھی مانگ رہے ہیں ہم آخرت کی بھلائی بھی مانگ رہے ہیں اکثر ہمارے ذہنوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہم نیک ہوں گے تو ہماری دنیا خراب ہو جائے گی ہمیں دنیا چھوڑنی پڑے گی ہمارے دنیا میں حالات خراب ہو جائیں گے تو یہ سب شیطان کے وسوسے ہیں یہ شیطان نے ہمارے ذہنوں میں وسوسے ڈال دیے ہیں دھوکے ڈال دیے ہیں ورنہ اللہ تعالیٰ تو جگہ جگہ آپ سے آپ سے یہی دعا منگوا رہے ہیں کہ آپ یہ بندے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے میٹنگ کے درمیان میں کہ آپ کی دنیا بھی بہتر ہو آپ کی آخرت بھی بہتر ہو صورت فاتحہ میں بھی آپ نے دعا اللہ تعالیٰ سے ساری نعمتیں مانگی ہیں آپ سجدے میں جا کر ربنا نہ آتے نہ پھر دنیا سنتوں والی دعا مانگیں گے نماز کے آخر میں بھی آپ یہ دعا مانگتے ہیں تو آپ دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں مانگتے ہیں دونوں کی خیریں مانگتے ہیں تو دین اسلام جو ہے وہ ایسا مذہب ہے جو آپ کو اس دنیا میں بھی کامیابی دلاتا ہے اور آخرت میں بھی کامیابی دلاتا ہے غیر مسلم جو ہیں وہ اس دنیا میں تو کامیاب ہو سکتے ہیں لیکن آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے تو اگر آپ اپنی پلاننگ کے حساب سے دیکھیں تو آپ کا جو رستہ ہے اور آپ کی جو کامیابی ہے وہ دنیا سے لے کر آخرت تک مستقل ہے آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں میں چلیں گے آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے انہی طریقوں میں چلتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ آپ کو جگہ جگہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مجھ سے دعا ہی یہ مانگو کہ میں آپ کو ساری نعمتیں دوں میں آپ کی دنیا بھی بہتر کر دوں آپ کی آخرت بھی بہتر کر دوں یہی دعا تو ہم مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے اس کے بعد ہم رکتے ہیں عطیہ تو پڑھتے ہیں دروشی پڑھتے ہیں اور دروشی پڑھنے کے بعد بھی جو مقام ہے وہ دعاؤں کا ہے وہاں پہ جتنی آپ کو دعائیں آتی ہیں وہ دعائیں آپ مانگ سکتے ہیں وہاں بھی دعائیں مانگنی ہیں یعنی اسلام پھیرنے سے پہلے اور دروشی کے بعد وہ دعائیں ہیں وہاں پہ اچھی اچھی دعائیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں ہمیں بتائی ہیں وہ دنیا سے متعلق ہیں آخرت سے متعلق ہیں صحت سے متعلق ہیں کاروبار جان مال عزت آبرو سے متعلق ہیں سب دعائیں مانگیں اور پھر سلام پھیر بعض اوقات ہم کیا کرتے ہیں ہم سلام پھیرنے میں جلدی کرتے ہیں تو اس پہ یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی اس بندے نے اس بندے کا حال وہ ہے جس نے مزدوری کر لی پوری کی پوری یعنی آیا ڈیوٹی دی لیکن جس وقت اس کو پیمنٹ لینے کا ٹائم تھا اس وقت وہ بھاگ گیا یعنی آپ نے وضو کیا آپ مسجد گئے آپ نے نماز پڑھی آپ نے بری احتیاط سے نماز پڑھنے کے بعد آخر میں دوشی کے بعد جب دعائیں مانگنے کا ٹائم تھا آپ نے فٹا فٹ جو ہے وہ ایک رٹی رٹائی دعا پڑھی السلام علیکم کا نماز ختم کی اور باہر آ گئے تو آپ نے جو پیمنٹ لینے کا ٹائم تھا جس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کو اجر دینا تھا آپ وہاں سے پھر پا گئے تو وہاں دعائیں دعائیں مانگیں پھر اسلام پھیرنے کے بعد دوبارہ اللہ اکبر استخر اللہ استخر اللہ استخر اللہ پڑھتے ہیں تین دفعہ ہم استغفار مانگتے ہیں پھر دعا مانگیں وہ بھی دعا مانگنے کا ٹائم جتنی دیر تک آپ مسجد میں بیٹھے رہیں گے وہ حصہ آپ کی نماز میں کاؤنٹ ہوتا ہے فرشتے آپ کی دعائیں اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں سن رہے ہوتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تمام مومنین کے لیے یہ سعادت ہے کہ ہماری میٹنگ اللہ تعالیٰ سے ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کائنات کے خالق ہیں بادشاہوں کے بادشاہ ہیں لیکن ان تک پہنچنا بہت آسان ہے دنیاوی بادشاہوں اور افسروں کی طرح نہیں ہے کسی بھی وقت آپ کو کوئی مسئلہ ہو کوئی پریشانی ہو آپ اٹھیں دو نفل پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں ہمیں یہاں پہ گائیڈ کیا کہ بھئی نماز اور صبر سے مدد مانگو اللہ تعالیٰ سے مدد نماز اور صبر کے ذریعے مانگو صبر کا مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ پریشان ہی ہوتے ہیں صبر کا مطلب یہ ہے کہ تحمل رکھو جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرو پریشانی ہے تو نماز پڑھو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو اور اس کے بعد پوری محنت سے کوشش کر کے اس پریشانی کو حل کرنے کی کوشش کرو تو نماز اور صبر سے مدد مانگو تو آج ہم نے پھر یہ دیکھا کہ نماز کے اندر دعائیں کس کس مقام پہ ہوتی ہیں اللہ ہو اکبر کہنے کے بعد ہیں پھر صورت فاتحات دعا ہے مکالمہ ہے اللہ تعالیٰ سے پھر سجدے میں ہے رکوع میں ہے دو رکوع دو سجدوں کے درمیان بیٹھ کے جو کرنا ہے وہ بھی دعائیں پھر اتحیاتوں کے بعد جو کرنا ہے وہ بھی دعا ہے صورت فاتحہ درو شریف کے بعد جو ہم پڑھتے ہیں وہ بھی دعا ہے وہاں بھی دعا کا مقام ہے تو اچھی اچھی دعائیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں ان کو یاد کر لیں کیونکہ جو الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوئے وہ تو ہر صورت میں اللہ تعالیٰ نے قبول کی ہے نا تو اگر ہم انہی الفاظ کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو وہ دعا ویسے ہی قبول ہو جائے گی اس میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہے تو آج ہم نے یہ دیکھا کہ نماز کو نماز میں ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے اپنے سے ملاقات کرنے کی اور ہمیں دعا ہمیں دعا مانگنے کی توفیق دی ہے اور ہماری دعائیں قبول کرنے کے لیے بھی ہمیں خوش قبیض ہو تو ہم لوگوں کو پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے جو پانچ دفعہ کی ہماری میٹنگ ہے وہ ضرور کریں ہم آفیسز میں جاتے ہیں کہتے ہیں ہماری آج باس سے میٹنگ ہے کولیگ سے میٹنگ ہے سٹاف سے میٹنگ ہے دن میں ہم دسیوں میٹنگ کرتے ہیں ٹیچر سے میٹنگ ہے دوستوں سے میٹنگ ہے تو بھائی پانچ دفعہ اپنے مالک سے اپنے خالق سے اپنے رازق سے اپنے مشکل کشاہ سے میٹنگ کریں دعا مانگیں آپ کی زندگی میں ویسی سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے نماز کو ٹک مارک والی نماز کر کے نہیں پڑھیں نماز یہ نہیں ہے کہ ہم پہ کوئی مجبوری ہے کوئی سختی ہے یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اپرچونیٹی دی ہے کہ بھئی آؤ مجھ سے ملاقات کرو اور اپنی مشکلات پیش کرو اپنی حاجتیں پیش کرو ہر طرح کی دعا مانگو یہ نہیں کہ چھوٹی دعا مانگنی ہے بڑی دعا مانگنی جو دل کرتا ہے جو خواہش ہے اچھا کھانا کھانے کی خواہش ہے وہ دعا مانگو اچھی گاڑی لینے کی خواہش ہے وہ مانگو ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی برکتیں مانگو ہر دعا اللہ تعالیٰ سے کرو. چلے اللہ تعالیٰ جو میں نے کہا اور جو آپ نے سنا سب کو کہنے والے کو بھی اور سننے والے کو بھی اس کو صحیح سمجھ اور اس پر عمل کی توفیق تک بائیں صدق اللہ علیہ جزاک اللہ خیر